إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون درود پاک انتہائی واجب الاحترام لائق سب احترام بزرگوں دوستوں نوجوان بھائیوں جنت اور اہل جنت کے حوالے سے جو
جمعت المبارک کے خطبات میں گفتگو کا سلسلہ چل رہا ہے. جنت کی نعمتیں الفاظ میں تو بیان کی جا سکتی ہیں مگر ان کی حقیقت اور ان کی سمجھ اس وقت تک نہیں آ سکتی جب تک کہ اللہ اپنے فضل کے ساتھ ہمیں جنت میں داخل نہ فرما دے. اس لیے کہ جنت کی زندگی کا دنیا کی زندگی میں رہتے ہوئے شعور کا آ جانا اور اس کی حقیقت سے خبردار ہو جانا یہ ناممکنات میں سے ہے. اس کا تعلق دنیا میں رہتے ہوئے صرف اور صرف ایمان بالغیب کے ساتھ ہے کہ اللہ نے اور اس کے محبوب نے جو کچھ بیان کر دیا ہے وہ ہماری سمجھ میں آئے یا نہ آئے ہم نے اس کے اوپر ایمان لانا ہی لانا ہے. کیونکہ قرآن مجید کے بالکل آغاز میں یہ بات ایمان والوں کی ذکر کر دی گئی ہے کہ قرآن جن لوگوں کو ہدایت عطا کرتا ہے اور جو لوگ قرآن سے استفادہ کرتے ہیں ان کی پہلی نشانی بھی یہی ہے کہ الذین یؤمنون بالغیب کہ وہ بن دیکھی چیزوں پر کیا لاتے ہیں ایمان لاتے ہیں. تو جنت بھی ان چیزوں میں سے ایک چیز ہے. گزشتہ دو جمعات المبارک کے خطبات میں تین ایسے خوش نصیب مومنین کا تذکرہ کیا گیا جن کی جنت کا ضامن خود اللہ ہے, جن کی جنت کا ضامن خود اللہ کی ذات ہے. غزوے کے لیے نکلنے والا, مسجد کے لیے نکلنے والا اور گھر میں داخل ہو کر اپنے گھر والوں کو سلام کرنے والا. یہ تینوں لوگ جب تک زندہ رہیں گے اللہ ان کے رزق کا ضامن ہے, اگر یہ مر گئے تو ان کی جنت کا بھی کون ضامن ہے؟ اللہ کی ذات ہے. گزشتہ خطبہ جمعہ المبارک میں بھی اس پر میں نے واقعات سے آپ کی خدمت میں عرض کر دیا کہ اللہ کس طرح ایسے لوگوں کو پھر رزق عطا کرتے ہیں اور کس طرح ان کے لیے جنت کا انتظام ہوتا ہے. سلام کے بارے میں اللہ رب العزت نے ایمان والوں کو خاص طور پر حکم دیا ہے مختلف مقامات کے اوپر, خاص طور پر سورۃ النور کے اندر بڑے اہتمام کے ساتھ اس بات کا حکم دیا گیا. مثال کے طور پر فرمایا فَإِذَا دَخَلْتُمْ بُيُوتًا جب تم داخل ہو اپنے گھروں میں فَسَلِّمُوا عَلَىٰ أَنفُسِكُمْ گھر میں موجود اپنے لوگوں کے لیے کیا کرو؟ سلام کرو. اللہ فرماتے ہیں کہ گھر میں داخل ہوتے وقت اپنے گھر والوں کو سلام کرنا تحیتم من عند اللہ, یہ حکم اللہ کی طرف سے ایمان والوں کو تحفہ ہے. تحیتم یہ تحفہ ہے من عند اللہ کس کی طرف سے؟ قرآن مجید نے جو لفظ ذکر کیا ہے نا وہ ایک تحفے کا, جس میں مفسرین نے بہت ساری باتیں لکھی ہیں کہ یہ سلام کس طرح تحفہ ہے. یہ جس میں سے ایک بڑی موٹی بات کہ اللہ فرما رہے ہیں کہ اگر تم اپنے گھر میں داخل ہوتے ہو
تم نے باہر بڑی محنت کی، کوشش کی، مگر تمہیں وسیع انداز میں رزق، مال، اسباب اور چیزیں حاصل نہیں ہو سکی کہ تم گھر میں جا کر اپنے بیوی بچوں کو تحفے میں وہ چیزیں دے دو. فرمایا کہ اگر وہ چیزیں نہیں مل سکیں، ایک تحفہ میں تمہیں بتاتا ہوں کہ گھر میں داخل ہو کر ان کو سلام کرو، یہ اللہ کی طرف سے تمہارے گھر والوں کے لیے تحفہ ہے. کوئی بات نہیں تم مال لے کر نہیں جا رہے، کوئی بات نہیں تم اسباب لے کر نہیں جا رہے، یہ تو میرے اختیار کے اندر ہے کہ کس کے لیے میں رزق تنگ کر دوں، کس کے لیے کشادہ کر دوں، لیکن یہ ایک تحفہ ہے، اس کے بغیر گھر میں داخل نہ ہونا، یہ تحفہ ضرور گھر والوں کو دینا. اور اگلے الفاظ دیکھیے، اللہ خود فرما رہے ہیں صرف تحفہ نہیں، مبارکتا، بہت مبارک تحفہ ہے، تحیتا مبارکتا، بہت مبارک تحفہ ہے، برکتوں سے بھرپور تحفہ ہے. اپنے گھر والوں کے لیے کون سا؟ کہ جب گھر میں داخل ہو ان کو کیا کرنا ہے؟ سلام کرنا ہے. صرف تحفہ نہیں، برکتوں والا تحفہ ہے. پتہ نہیں جو مال تم لے کر جاؤ گے اس میں وہ برکت ہوگی یا، لیکن یہ تحفہ جو ہے مبارک کا، بہت مبارک تحفہ ہے، برکتوں سے بھرپور تحفہ ہے. نمبر تین، طیبتاً، بہت پاکیزہ تحفہ ہے. کیا ہے؟ بہت میرے خیال میں اس سے بڑی ترغیب ہو نہیں سکتی ایمان والوں کے لیے کہ گھر میں داخل ہو کر سلام کرنے کی جو اہمیت ہے اس سے زیادہ نہیں بیان کیا جا سکتا. اللہ فرماتے ہیں کذالک یبین اللہ لکم الآیات، اللہ تو اسی طرح تمہارے لیے واضح واضح آیات اور نشانیاں بیان کرتا ہے، لعلکم تعقلون، تاکہ تم سمجھ جاؤ، تاکہ تم کیا ہے، ہاں سمجھے گی. تو ہم باہر جاتے ہیں، واپس آتے ہیں، بہت سارے تحفے تحائف ہم اپنے گھر والوں کے لیے لاتے ہیں، لیکن اگر ہمارے گھر والے اس تحفے سے محروم ہو جائیں جو بابرکت بھی ہے، پاکیزہ بھی ہے، تو باقی تحفوں کا پھر کیا کرنا ہے؟ اس لیے داخل ہو کر سب سے پہلے وہ تحفہ ان کو دو، من عند اللہ، جو کس کی طرف سے ہے، اور مبارکتاً، بہت بابرکت تحفہ ہے، طیبتاً، بہت پاک اور پاکیزہ تحفہ ہے. سورۃ النور کے آغاز میں بھی اللہ رب العزت نے یہ بات ارشاد فرمائی کہ اے ایمان والو، جب تم اپنے گھروں میں داخل ہو، اپنے گھروں کے اندر بھی، تو حتی تستانسو، اجازت طلب کرو، وتسلموا علی اہلھا، جس گھر میں جا رہے ہو اس کے رہنے والوں پر کیا کرو، سلام کرو، ذالکم خیر لکم، یہ بہت بہتر ہے. یہ چیز کیا ہے؟ بہت بہتر ہے. سمجھے گی؟ تو بہرحال سلام کے حوالے سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اللہ جو ضامن ہے، تو یقینی طور پر جو اللہ کے تحفے کا اہتمام کر رہا ہے، جو اللہ نے تحفہ اس کے گھر والوں کے لیے اسے دیا ہے اور بابرکت ہے اور پاک تحفہ ہے، جب بھی داخل ہوتا ہے اللہ کا یہ تحفہ ان کو دیتا ہے، تو وہ مرے گا تو اللہ اس کو سیدھا کہاں داخل کریں گے؟ اللہ اکبر. آئیے اب ایک اور حدیث پاک جنت کے حوالے سے آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں. پہلے تین ان اشخاص کا تذکرہ ہوا کہ مرنے کے بعد ان کی جنت کا ضامن کون ہے، اب حدیث پاک آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں، یہ تین ایسے خوش نصیب شخص ہیں جن کی جنت کا ضامن میرا محبوب پیغمبر ہے. ٹھیک ہے بھائی، ترتیب سے آپ کو حدیث وہ بھی تھی، مگر اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان کی جنت کا ضامن براہ راست کون ہے. اب ذرا وہ حدیث سے بات سنیے جس میں اللہ کے نبی فرما رہے ہیں کہ ان کی جنت کا ضامن میں ہوں. ان کی جنت کا ضامن کیا ہے؟ میں ہوں. یہ سنن ابی داؤد کے اندر بہت آسان نمبر پر حدیث موجود ہے، اور اس میں ان تینوں کا تذکرہ ہے. میں کوشش کروں گا کہ تینوں کے بارے میں کوئی بات
آپ کی خدمت میں عرض ہو جائے تاکہ حدیث سے بات مکمل ہو جائے. عن ابی امامہ حضرت سیدنا ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے قال وہ کہتے ہیں قال رسول اللہ. ہاں درود پاک ساتھ ساتھ پڑھا کریں تاکہ اور زیادہ اللہ کی طرف سے خیر و برکت کا نزول ہو. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی نے فرمایا انا زعیم میں ضامن ہوں. حضور کہہ رہے ہیں انا زعیم میں ضامن ہوں ببیت فی ربض الجنہ جنت کے فرنٹ کے اندر اس کو محل لے کر دینے کا. ربض کہتے ہیں دیکھو نا کوئی بھی رہائش ہوتی ہے نا تو اس کے یہی انداز ہوتے ہیں فرنٹ کے اوپر ہے ہمارا گھر. آپ جب آئیں گے پہلے نمبر پہ فرنٹ کے اوپر ہمارے مکان آتا ہے. پھر یہ ہوتا ہے کہ آبادی کے اندر این سینٹر کے اندر. پھر یہ ہے کہ وہ اتنی بلندی پر مکان ہوتا ہے کہ کہتے ہیں کہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے پورے محلے میں سب سے اونچا گھر ہمارا ہے بس دیکھ کر تم کیا ہے بھائی چلے آنا. سمجھ آئے گی. اس حدیث پاک میں جنت کے ان تینوں گھروں کا تذکرہ ہے. پہلے فرنٹ کے گھر کا تذکرہ ہے پھر جنت کے درمیان کا تذکرہ ہے پھر جنت کے سب سے اونچے گھر کا کیا ہے بھائی تذکرہ ہے. اور اللہ کے نبی فرما رہے ہیں کہ ان تینوں شخصوں کے لیے جنت کا ضامن میں ہوں. جنت کا ضامن کیا ہے میں ہوں ان ایمان والوں کے لیے. دیکھیے ذرا فرمایا انا زعیم ببیت فی ربض الجنہ فرمایا میں ضامن ہوں ایک گھر کا وہ گھر کا فی ربض الجنہ جنت کے بالکل فرنٹ کے اندر ہے وہ گھر رہے. یا رسول اللہ کس کے لیے؟ فرمایا لمن ترک المراء وان کان محقا. فرمایا وہ لوگوں کے ساتھ جھگڑنا چھوڑ دے وان کان محقا اگرچہ وہ حق پر ہو. کام بھی مشکل ہے نا تو پھر اس کا حق بنتا ہے کہ وہ جنت کی فرنٹ کے اندر اس کو رہائش ملے. کام بھی تو بڑا مشکل ہے نا. فرمایا کہ جھگڑنے کو چھوڑ دے اگرچہ وہ ان کا نمحقا اگرچہ وہ کس پر ہے نہ حق. جھگڑے کو تو ویسے بھی چھوڑنا ضروری ہے نا. فرمایا جو حق پر ہوتے ہوئے جھگڑے کو چھوڑ دے گا میں محمد اس بات کا ضامن ہوں کہ جنت کے فرنٹ میں اسے محل لے کر دوں گا. اب دیکھو جھگڑا بھی ناگزیر ہے دنیا کے اندر یہ ضروری ہے. اللہ اکبر. دیکھیے اللہ رب العزت نے اس کائنات میں جتنے لوگ پیدا کیے ہیں ایک جیسے ہیں یا فرقو فرقی ہیں؟ فرق ہے نا. قومیت میں فرق ہے رنگ میں فرق ہے نسل میں فرق ہے. تو یہ بھی ماننا پڑے گا کہ لوگوں کے مزاج میں بھی کیا ہے. تو جھگڑا عام طور پہ ہوتا کہاں ہے جہاں پر مزاج کا کیا ہو. رنگ کے فرق سے تو جھگڑا نہیں ہوتا. کہتے ہیں میرے مزاج کے خلاف بات کر دی ہے اسی سے جھگڑا شروع ہو جاتا ہے. تو اس لیے فرمایا محدثین فرما رہے ہیں کہ جہاں پر مزاج کا فرق ہو اور بہت اختلاف ہو وہاں پر یہ نہیں ہے کہ مار کٹائی ہو. مار کٹائی نہ ہو ایک دوسرے کے حقوق ادا کیے جائیں اور تعلق بڑا محدود ہو کیونکہ زیادہ بے تکلفی سے پھر فتنے جنم لیں گے. مزاج تو ملتا نہیں ہے. عقل فہم شعور ایک جیسا ہے نہیں تو چھوٹی چھوٹی بات کے اوپر آپس میں کیا پیدا ہوگا. وہ کہے گا آپ کو پتہ نہیں ہے میں تو یہ بات برداشت ہی نہیں کرتا ہوں نے پھر وہی بات کر دی ہے. تو منتصر فرما رہے ہیں کہ ایسی جگہوں کے اوپر جہاں پر مزاج عقل فہم شعور ادراک کا فرق ہے وہاں پہ جھگڑنا مار کٹائی نہیں ایک دوسرے کے صرف حقوق پورے کیے جائیں بس اتنا تعلق محدود رکھا جائے. زیادہ بے تکلفی اور زیادہ گپ شپ سے اختلاف کیا جائے کیونکہ اس میں کسی وقت بھی دونوں میں سے کسی ایک کے فتنے میں مبتلا ہونے کا کیا ہوتا ہے. بس محدود تعلق ہو سلام دعا ہو ایک دوسرے کے واجبی جو حقوق ہیں ان کی ادائیگی ہو
اس سے آگے پڑھنے کی پھر اجازت. یہ کیوں بنا ہے جھگڑا؟ جھگڑا صرف ایک خود گناہ نہیں بلکہ یہ کئی گناہوں کی بنیاد ہے. کئی گناہوں کی کیا ہے؟ اس لیے کہ جب جھگڑا پیدا ہوتا ہے, اب میں بہت شارٹ کٹ آپ کے لیے محدثین کی ساری تشریح کر رہا ہوں, تب میں یہ چاہتا ہوں کہ پوری حدیث آج کے خطبہ جمعہ میں آپ کے لیے بیان ہو جائے. تو پہلا وہ آدمی ہے جو حق پر ہوتے ہوئے کس کو چھوڑ دے, بولو تو صحیح, لڑائی اور جھگڑے کو کیا کر دے, اس کے لیے جنت کہاں, جنت میں محل کہاں پر ہوگا؟ جنت کے. اور اس کے لیے اس محل کا ضامن کون ہے؟ اللہ کے محبوب پیغمبر. سمجھ آئے گی؟ اتنی بڑی فضیلت ہے جنت کے لیے. دیکھیے ذرا, اللہ اکبر. تو فرماتے ہیں کہ یہ جھگڑا صرف ایک چھوٹی بیماری نہیں ہے, چھوٹا گناہ نہیں, بلکہ یہ خود کئی بڑے گناہوں کا سبب بنتا ہے. دیکھو جس سے جھگڑا ہوتا ہے پھر گالم گلوچ بھی ہوتی ہے نا, پھر بات جھگڑے تک رہتی ہے, یہ بد زبانی بھی ہوتی ہے. بد زبانی ایک اور گناہ ہے یا نہیں ہے؟ اچھا جب بد زبانی ہوتی ہے پھر لوگ ایک دوسرے پر تومتے بھی لگاتے ہیں یا نہیں لگاتے؟ پھر یہ ایک اور تیسرا گناہ ہو گیا. اچھا پھر بات تومتوں تک نہیں رہتی, پھر لوگ جب اس کو دیکھتے ہیں محبت کی نظر سے دیکھتے ہیں یا حقارت کی نظر سے؟ اور کسی بھی انسان کو حقیر نظر سے دیکھنا یہ ثواب کا کام ہے یا گناہ کا کام ہے؟ پھر بات یہی تک رہتی ہے یا دل میں بغض اور کینہ بھی پیدا ہو جاتا ہے؟ پھر اگر بس کرے تو آدمی یہ بھی کوشش کرتا ہے کہ میں اسے منظر سے غیر کر دوں, اس کا خاتمہ کر دوں. تو بتائیے جھگڑا صرف ایک خود گناہ ہے یا آگے کئی گناہوں کا سبب ہے؟ بولیے جی, کئی گناہوں کا کیا ہے؟ سبب ہے. صرف ایک گناہ نہیں, جو جھگڑے سے بچ گیا وہ گالم گلوچ سے بھی بچ گیا, وہ لوگوں پہ تومتے لگانے سے بھی بچ گیا, لوگوں کو حقیر نظر سے دیکھنے سے بھی بچ گیا, دل میں بغض اور کینہ کے رکھنے سے بھی بچ گیا, اور ہر قسم کی دشمنی اور قتل و غارت سے بھی کیا ہے؟ بچ گیا. صرف ایک جھگڑے سے نہیں بچا, اتنے گناہوں سے بچ گیا. اللہ کے نبی فرماتے ہیں اسے مبارک ہو اگر وہ حق پر بھی ہے, جھگڑے کو چھوڑ دے, میں محمد جنت کے سامنے اس کو محل لے کر دوں گا. اور پھر محدثین نے ایک اور بات بڑی اہم کی ہے, وہ بھی آپ کے لیے عرض کرتا ہوں. کہتے ہیں تین قسم کے لوگوں کے ساتھ جھگڑا بہت خطرناک ہے. کتنی قسم کے لوگوں کے ساتھ؟ تین قسم کے لوگوں کے ساتھ جھگڑا بہت خطرناک ہے. سب سے پہلے اہل حق کے ساتھ. کن کے ساتھ؟ اہل حق کے ساتھ, جو حق کی دعوت دینے والے ہیں, جو قرآن و سنت کا پرچم تھامنے والے ہیں, ان کے ساتھ جھگڑنا سوائے جہنم کے اور اس کی کوئی بھی سزا نہیں. قرآن مجید بڑا پڑا ہے, جن لوگوں کے دلوں پہ اللہ پھر مہر لگا دیتے ہیں وہی لوگ ہوتے ہیں جو اہل حق کے ساتھ جا کرتے ہیں. یہ صرف میں آپ کو خلاصہ عرض کر رہا ہوں. دوسرا, اپنی بیوی کے ساتھ جھگڑنا, یہ اہل حق کے ساتھ جھگڑنے کے بعد سب سے بڑا جھگڑا ہے. اس سے پھر آدمی کا گھر کا سکون کیا ہو جاتا ہے؟ ویسے کتنی فضیلت کی بات ہے یار کہ خاوند کو پتا چلے کہ واقعتاً میں حق پر ہوں, میری بیوی غلطی کے اوپر ہے, وہ جھگڑا چھوڑ دے. میرے نبی کہتے ہیں جنت کے فرنٹ میں مال کا ضامن. بیوی کو پتا چل جائے کہ میں سچ پہ ہوں, خاوند کی زیادتی ہے, لیکن اس حدیث کی وجہ سے, اللہ کے نبی کے فرمان کی وجہ سے وہ جھگڑے کو چھوڑ دے حق پر ہوتے ہوئے, تو اس کے لیے بھی جنت ہے یا نہیں ہے؟ یہ میں چھوٹی چھوٹی باتیں آپ کے لیے عرض کر رہا ہوں اصلاح معاشرہ کے لیے. پہلا جھگڑا جس کی سزا سوائے جہنم کے کچھ نہیں, اللہ کی بارگاہ سے راندہ درگاہ ہونے کے کوئی نہیں ہے, وہ کن کے ساتھ جھگڑنا ہے؟ شرک والوں کا, توحید والوں سے جھگڑنا.
اہل بدعت کا اہل سنت سے جھگڑنا. اللہ اکبر اللہ اکبر. تیسرا جھگڑا, تو یہ دوسرا جھگڑا جو ہے نا جو میاں بیوی کا ہے, اس پہ سب سے زیادہ شیطان خوش ہوتا ہے, سب سے زیادہ شیطان خوش ہوتا ہے. یہ آپس میں ٹوٹ جائیں بکھر جائیں, جتنی شیطان کو خوشی اس پہ ہوتی ہے اتنی بے نمازی پر بھی نہیں ہوتی, سود خور پر بھی نہیں ہوتی, زانی پر بھی نہیں ہوتی, شرابی پر بھی نہیں ہوتی, جتنی اس کو خوشی ہوتی ہے کہ یہ دو آپس